Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Nahmaduhu wa nusallimu ala rasulihil kareem amma ba'du fa a'udhu billahi minash shaitanir rajeem bismillahir rahmanir rahim قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقال الله تعالى وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء لا يأتي إلا بخير معزز سامعين جو آیتیں میں نے تلاوت کی ہیں یہ سورہ نور کی آیات ہیں سورہ نور قرآن کریم کی وہ سورہ ہے جو حیا اور پاک دامنی کے معاملے میں بہت سے احکامات اپنے اندر رکھتی ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام نے کتنی اہمیت حیا کو دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حیا اور ایمان دونوں ساتھی ہیں، یعنی دونوں ایک ساتھ ہی آتے ہیں اور ایک ساتھ ہی جاتے ہیں۔ اگر کسی شخص کے اندر حیا رخصت ہو چکی ہے تو پھر ایسی صورت میں وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کے دل میں ایمان موجود ہے، کیونکہ اگر ایمان موجود ہوگا تو اسے یقیناً بے حیائی کے کاموں سے روکے گا، اور اسی طرح اگر کوئی شخص ایمان قبول کرتا ہے تو اس کے کردار کے اندر ایمان کے ساتھ ساتھ حیا بھی اس کے دل میں اترتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیا وہ چیز ہے کہ جو انسان کو برے اعمال سے روکتی ہے، یعنی انسان جب بھی کوئی بے حیائی کا کام کرنے جاتا ہے تو ایک ایلیمنٹ کردار کے اندر ایک چیز انسان کے موجود ہوتی ہے جو اسے اس بے شرمی کے کام کو کرنے سے روکتی ہے، اور اگر کسی انسان کے اندر یہ بیریئر جو اسے روک رہا تھا برائیوں سے ختم ہو جائے تو پھر ایسی صورت میں وہ کوئی کام بھی کر سکتا ہے، جو الفاظ اس کے زبان میں آئے وہ کہہ جاتا ہے، جو حرکت اس کی سمجھ میں آئے وہ کر دیتا ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذا فاتک الحیاء فافعل ما شئت، کہ اگر تمہاری حیا رخصت ہو چکی ہے تو جو چاہو کرو، کیونکہ وہ چیز ہی تم نے ختم کر دی کہ جو انسان کو بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایمان کے 70 اجزاء ہیں یا 70 شاخیں ہیں، ان میں سے ایک حیا ہے، گویا اگر انسان کے اندر حیا موجود ہے تو باقی دوسری جتنی بھی اچھے خصال ہے اور صفات ہیں وہ انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں۔ اگر انسان کے اندر شرم و حیا ہو تو وہ جھوٹ نہیں بولے گا، کیونکہ وہ یہ سوچے گا کہ اگر میں آج جھوٹ بولتا ہوں اور کل میرا جھوٹ پکڑا جائے گا تو میری کیا عزت کسی کے سامنے رہ جائے گی۔ اسی طرح اگر ایک شخص کے اندر حیا ہے تو وہ اپنے کیے ہوئے وعدوں کو نبھائے گا، اپنے کمٹمنٹس کو پورا کرے گا، کیونکہ وہ سوچے گا کہ اگر میں نے اپنے کمٹمنٹ کو پورا نہیں کیا تو دوسرے شخص کے سامنے میری کیا عزت رہ جائے گی اور کیا وقت رہ جائے گی۔ وہ اگر انسان کے اندر حیا اور شرم و حیا کی کوالٹی موجود ہے تو دوسری ساری اچھی صفات اس کے کردار کے اندر موجود ہوتی چلی جاتی ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ الحیاء لا یأتی الا بخیر، کہ اگر حیا کسی شخص کے اندر موجود ہو تو جو بھی الفاظ اس کے زبان سے نکلیں گے وہ اچھے ہی ہوں گے، جو بھی اعمال اس کے اعضائے بدن سے نکلیں گے وہ اچھے ہی ہوں گے، کیونکہ گویا اس کے کردار کے اندر ایک فلٹر لگا ہوا ہے حیا کا کہ جو کسی بری چیز کو نکلنے ہی نہیں دیتا۔ تو یہ اتنی اہم کوالٹی ہے کہ جو ایک مسلمان کے کردار کے اندر موجود ہونا ضروری ہے اور جس کا تعلق ایمان سے اتنا ہے کہ دونوں گویا لازم و ملزوم ہیں، لیکن ہمارے یہاں معاشرے میں ایسی چیزوں کو ترویج دیا جاتا ہے کہ جو مسلمانوں کے اندر سے اس صفت کو ختم کرنے کے اندر ایک اہم کردار ادا کرتی ہیں، یعنی ہمارے یہاں ان چیزوں کے اوپر کھلے عام بات کی جاتی ہے اور ایسی چیزوں کو ترویج دی جاتی ہے کہ جو ہمارے نوجوانوں سے حیا کی صفت کو ختم کر رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ اب یہاں پر 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے بنایا جاتا ہے اور اس کے اندر کسی قسم کی قباحت نہیں سمجھی جاتی اور اس کے بہت ساری تعویلات پیش کی جاتی ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کی حرکات و سکنات جو کہ اس دن کے حوالے سے کی جاتی ہیں اس کا کوئی تعلق اسلام سے نہیں، شعائر اسلامی سے بالکل مخالف ہے اور اسلامی تہذیب کے یہ چیز بالکل مخالف ہے۔ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ اللہ تبارک و تعالی تو قرآن میں ارشاد فرما رہے ہیں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، کہ ایمان والے مردوں سے کہیں کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں، وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن، اور ایمان والی عورتوں سے کہیں کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں۔ تو اسلام تو ہمیں اتنا پاک دامن بنانا چاہتا ہے کہ ہمیں اپنی نظروں تک کی حفاظت کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مسلم معاشرے کو بے حیائی کے سارے کاموں سے بچانے کے لیے کچھ اصول اور ضابطے رکھے ہیں۔ ان میں سے پہلا اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ دونوں جو اپوزٹ جینڈرز ہیں ان کا فری انٹریکشن نہیں ہونا چاہیے،
کمیونٹی کے اندر جتنا زیادہ ان نیسیسری انٹریکشن بٹوین دا اپوزٹ جینڈرز ہوگا اتنے ہی بے حیائی کے دروازے کھلیں گے. آپ کو معلوم ہے اسلام نے نظام یہ رکھا ہے خاندان کا کہ مرد حضرات باہر جائیں اور گھر والوں کے لیے روزی کمائیں, خواتین گھروں پہ رہیں اور گھر میں بچوں کی تربیت اور گھر کے معاملات کو دیکھیں. تو اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ معاشرے کے اندر مرد اور عورتوں کا اختلاط کم ہو, جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر بے حیائی کا دروازہ بند رہے. لیکن ہمارے ہاں سیکولر طبقہ اور براڈ مائنڈیڈ اپنے آپ کو کہنے والے ان ساری چیزوں کو بے معنی سمجھتے ہیں اور وہ اس بات کے اوپر زور دیتے ہیں کہ عورتوں کو اسلام نے نعوذ باللہ قید کر کے رکھا ہوا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ مرد اور عورتوں کا کھلے عام اختلاط ہو. یہ وہ چیز ہے کہ جس کو مغربی معاشرہ جو ہے وہ تجربہ کر چکا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ جس طرح سے عورتوں کی آزادی کے نام پہ انہوں نے عورتوں اور مردوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا کیا, تو جو ان کے معاشرے کا حال ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے. ان کے یہاں جس طریقے سے ان کا خاندانی نظام کمزور ہو چکا ہے اور تباہ ہو چکا ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے. یہ اسلام ہی کے شعائر ہیں کہ جس کی وجہ سے ابھی بھی مسلم معاشروں کے اندر ان کا فیملی سسٹم, ان کا خاندانی نظام مضبوط ہے, کیونکہ وہ مرد اور عورتوں کے اختلاط کے اوپر ابھی بھی اسلامی تعلیمات کو کسی حد تک عمل کرتے ہیں. لیکن اس طریقے کی جو چیزیں کی جاتی ہیں, اور خاص طور سے ہمارا میڈیا اس قسم کی چیزوں کو جو ترویج دے رہا ہے, وہ ہمارے مسلم معاشرے کی اس اہم ترین صفت یعنی پاک دامنی اور شرم و حیا کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نور میں صاف ارشاد فرمایا کہ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, کہ وہ لوگ جو اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ مسلم معاشرے میں فحاشی اور عریانی پھیلائی جائے اور بے حیائی کو ترویج دیا جائے, ہم نے ان کے لیے عذاب علیم تیار کر رکھا ہے اس دنیا میں اور آخرت میں. اسلامی احکامات تو یہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی اجازت ہی نہیں دی کہ ایک مسلمان مرد اور ایک مسلمان عورت کے جن کا آپس میں کوئی تعلق نہ ہو وہ ان نیسیسری ایک دوسرے سے انٹریکشن کریں. ضرورت کے وقت ہی انٹریکٹ کرنا چاہیے اور ایک دوسرے سے معاملہ کرنا چاہیے, اور وہ بھی اس کے مخصوص آداب کے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی اجازت نہیں دی کہ ایک مسلمان کسی دوسرے مسلمان عورت کے ساتھ جو کہ محرم نہ ہوں ایک دوسرے میں کسی بھی ایسی جگہ جمع ہوں کہ جہاں اور کوئی موجود نہ ہوں, اور آپ نے فرمایا کہ جہاں بھی مرد و عورت تنہائی میں جمع ہوتے ہیں تو تیسرا ان کے ساتھ یقیناً شیطان ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے ہاتھ میں اگر ایک جلتا ہوا کوئلہ رکھ لو اور اس کی تکلیف برداشت کر لو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اس بات سے کہ تم کسی نامحرم کو ہاتھ لگاؤ. تو مطلب ہمیں فزیکل ڈسٹینس اپوزٹ جینڈر سے مینٹین کرنا چاہیے, اور یہ ساری آداب جو اسلام نے ہمیں بتائے ہیں وہ ضروری ہیں, کیونکہ کوئی بھی برائی جب معاشرے میں پھیلتی ہے تو وہ چھوٹی سی برائی سے ہی شروع ہوتی ہے. جب کسی برائی کو پہلے قدم پر ہی روک لیا جائے, اس کے ارلیسٹ اسٹیج کے اوپر ہی روک لیا جائے, تو یقیناً وہ برائی آگے پنپ نہیں سکتی. لیکن ہم ہر چیز کو معمولی سمجھ کے کرتے چلے جاتے ہیں اور پھر کسی بڑی برائی کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں, اور جب کوئی بڑی برائی ہو جاتی ہے تو پھر پورا معاشرہ اس کے اوپر چیخنے اور چلانے لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا. مثال کے طور پہ ابھی کچھ زیادہ پرانی بات نہیں ہے, جو زینب کا واقعہ ہوا وہ کیا تھی, وہ اسی بات کا نتیجہ تھا کہ جو جنسی آوارگی ہمارے معاشرے میں پنپ رہی ہے اس کی وجہ سے اس طریقے کے واقعات رونما ہوتے ہیں. تو جس چیز کو ہم چاہتے ہیں کہ آگے نہ ہو تو اس کا دروازہ ہمیں شروع سے ہی روکنا پڑے گا, اس چیز کو شروع سے ہی ہمیں بند کرنا ہوگا. تو اس بات کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو ہر قسم کی بے حیائی اور فحاشی کے کاموں سے بچائیں, اور انہیں اس بات کا ادب سکھائیں کہ کیا چیز ہے جو کہ ایک مسلمان کے کردار میں اللہ تبارک و تعالی دیکھنا چاہتا ہے, کیا چیز ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے متبعین میں دیکھنا چاہتے ہیں. مسلمانوں کا کردار تو مثالی ہونا چاہیے کہ جس سے دنیا کی اقوام سیکھیں, لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ بجائے ہم اپنے دین پہ فخر کرتے, ہم اپنے دین کی تعلیمات کے اوپر عمل کرتے اور دنیا کو اس کی طرف بلاتے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قرآن میں بہترین امت کہا ہے. قرآن کہتا ہے کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو انسانوں کے لیے نکالی گئی ہو. کیوں؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم نیکیوں کا حکم دیتے ہو برائیوں سے روکتے ہو.
تو مسلمان کا تو شان یہ ہے کہ وہ برائیوں سے روکنے والا ہو، نیکیوں کو پھیلانے والا ہو، نہ یہ کہ ہماری یہ حالت ہو گئی کہ ہم مغربی معاشرے سے اس گندگی کو کہ جو وہ ہماری طرف منتقل کرنا چاہتے ہیں اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں۔ ہمارے اندر یہ عقل و شعور کہاں چلا گیا کہ ہمیں کیا لینا ہے اور کیا نہیں لینا۔ اچھی باتوں کو اختیار کیا جائے، مغرب معاشرے میں اگر کوئی ٹیکنالوجی ہے، وہاں پہ اگر کوئی سائنسی ترقی ہے، اس کو اختیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جو وہاں کی بے حیائی ہے، وہاں کی جو وہ چیزیں ہیں کہ جو حرکتیں جانوروں کو بھی شرما دیتی ہیں، ان کو اختیار کرنا کون سی عقل مندی ہے؟ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کریم میں جن اقوام کے عذاب کا ذکر کیا گیا، سب سے زیادہ بدترین عذاب قوم لوط کو دیا گیا، اور قوم لوط کا گناہ کیا تھا؟ بے حیائی اور فحاشی تھا۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے فجعلنا عالیہا سافلہا، کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب حکم دیا تو جبریل نے پورے ان کے شہر صدوم کو اٹھایا، آسمانوں کی طرف لے گئے اور الٹا اٹھا کے پٹخا۔ وامطرنا علیہم حجارہ، اور ان کے اوپر پتھروں کی بارش کی گئی۔ گناہ بے حیائی اور فحاشی تھا۔ تو اس وجہ سے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان تمام، اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ ساری باتیں ہمیں کیوں بیان کی ہیں؟ صرف اس وجہ سے تاکہ ہم ان غلطیوں کو نہ دہرائیں جو ہم سے پچھلی اقوام کر چکی ہیں اور اس کی سزا بھگت چکی ہیں۔ ہمیں قرآن کریم کی ہدایت موجود ہے، اور قرآن کریم کے اندر جو احکامات موجود ہیں، ہمیں ان کے اوپر من وعن عمل کرنا چاہیے۔ قرآن کریم میں حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ موجود ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو زلیخا نے برائی کی طرف بلایا، سارا ماحول برائی کا موجود تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے اس پاک دامن کردار کو قائم رکھا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ ہوئے، اللہ تبارک و تعالی سے مدد مانگی، اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اس برائی سے بچا لیا۔ یہ ہے مسلمانوں کی شان اور مسلمان نوجوانوں کا کردار، کہ برائی کا موقع انہیں مل بھی رہا ہو تب بھی وہ برائی نہ کریں، ایسا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے ان کا قائم ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ خود برائی کو ڈھونڈتے پھریں اور برائی کی طرف بھاگتے پھریں۔ یہ مسلمان نوجوان کا کردار نہیں ہو سکتا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انتقال کے وقت وصیت کی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ میرے جنازے کو رات میں اٹھایا جائے اور اندھیرے میں قبرستان تک پہنچا دیا جائے۔ وجہ کیا تھی؟ کہ ساری زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نامحرم نے نہیں دیکھا، اور وہ چاہتی ہیں کہ میرے جنازے تک پہ کسی نامحرم کی نظر نہ پڑے، تو وصیت فرما رہی ہیں کہ جنازے کو اندھیرے میں اٹھایا جائے اور قبر تک پہنچا دیا جائے۔ یہ مسلمان عورتوں کی اور مسلمان بچیوں کی صفت ہے کہ وہ پاک دامن ہوں، اور نامحرم سے جس طریقے سے اسلام نے تعلق رکھنے کو منع کیا ہے، اس کے اوپر عمل کریں اور اپنے پاکیزہ کردار کو وہ قائم رکھیں۔ قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ تبارک و تعالی کے عرش کے سائے کے، اور اللہ تبارک و تعالی اس عرش کے سائے میں کن کو بلائے گا؟ ان میں وہ نوجوان بھی شامل ہوں گے کہ جنہوں نے اپنی جوانیوں کو پاک دامنی کے ساتھ گزارا، جنہوں نے اپنے آپ کو تمام بے حیائی کے کاموں سے بچایا، اور اپنی جوانیوں کو اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں اور عبادت میں بسر کیا۔ تو اس بات کی ہمیں اشد ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو موڈیسٹی کا اور حیاداری کا درس دیں، اور ہر اس کام سے انہیں بچنے کی ہدایت کریں، اور ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ جو بے حیائی کی طرف جانے والی ہیں۔ بے حیائی کے سارے کام جو ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ ہی شروع ہوتے ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے، ہاتھوں کا زنا نامحرم کو ہاتھ لگانا ہے، پاؤں کا زنا برائی کی طرف چل کے جانا ہے، اور شرمگاہ اس کی تکمیل کر دیتی ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم شروع سے اپنے کانوں کو، اپنی آنکھوں کو، اور اپنی تمام اعضاء کو ہر اس کام سے بچائیں جو کہ کسی برائی کی طرف لے جانے والا ہے۔ شیطان ہمیں براہ راست کسی بڑے گناہ میں مبتلا نہیں کر سکتا، بلکہ شیطان کا طریقہ یہ ہے کہ وہ آہستہ آہستہ کسی برائی کی طرف ہمیں دھکیلتا چلا جاتا ہے، اور ہم نادانستہ طور پہ یا دانستہ طور پہ اس گناہ کو چھوٹا سمجھتے ہوئے اس کی طرف چلتے چلے جاتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کے لیے فرمایا فدلاہما بغرور، یعنی شیطان نے آدم اور حوا کو بہکایا۔ الفاظ کیا استعمال ہوئے؟ دلہ کے، یہ دلون سے نکلا ہے، اور دلون کہا جاتا ہے اس ڈول کو جو کنویں میں ڈال کے پانی نکالا جاتا ہے، اور وہ ڈول کس طرح نکالا جاتا ہے؟ آہستہ آہستہ ہم اس ڈول کو کھینچتے ہیں، وہ ایک دم سے نہیں کھینچا جا سکتا۔ تو شیطان کا بھی طریقہ کار یہ ہے کہ وہ آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہمیں کسی برائی کی طرف لے جاتا ہے، اور فائنلی ہم کسی بڑے گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔
تو اس لیے یہ بات ضروری ہے کہ شروع ہی سے انسان اپنے کردار کی حفاظت کرے، اپنے اعمال کی حفاظت کرے، اپنی نظروں کی، اپنی زبان کی، اپنے کانوں کی